अस्सलाम वालेकुम तलबा। मेरी टीवी मेरा मदरसा इस तालीमी सरगर्मी के तहत आप घर बैठे तालीम हासिल कर ही रहे हैं। इसी सरगर्मी के तहत मैं आज आपके सामने एक नई नज़म इल्म जमात हफ्तुम की पेश करने जा रही हूँ। तलबा, इससे पहले मैं आपको एक शेर अर्ज़ करना चाहती हूँ। पढ़ इकरा के नूर इल्म को फैलाना है, पढ़ इकरा के नूर इल्म को फैलाना है, इन जहालत के अंधेरों को फिर मिटाना है। तलबा, इस शेर के ज़रिए से हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दर्स दिया है कि हमें इल्म हासिल करना है और इस दुनिया से जहालत को मिटाना है। तो चलिए तलबा, हम अब नज़म की पहली बात को देखेंगे। पहली बात में आपको ये बताया गया है कि एक मर्तबा सिकंदर आज़म अपने उस्ताद मशहूर फ़लसफ़ी अरिस्तो के साथ एक तूफ़ानी दरिया को अबूर कर रहा था। सिकंदर ने पहले आगे बढ़कर दरिया पार किया, फिर अरिस्तो दरिया में उतरा। किनारे पर पहुंचकर अरिस्तो ने इसकी वजह पूछी। दरियाफ़्त की तो सिकंदर ने पहले दरिया पार करने की अपनी गुस्ताखी पर माफ़ी तलब की और कहा कि मुझे इस दरिया में डूब जाने का ख़तरा था। एक बादशाह की मौत के मुकाबले में एक अजीम फ़लसफ़ी और आलिम की मौत दुनिया के लिए यकीनन ज़्यादा नुकसानदेह साबित होती। एक मशहूर कौल के मुताबिक एक आलिम की मौत आलम की मौत है। आलिम जिसके पास इल्म है और आलम यानी दुनिया, इसीलिए ये कहा गया है एक आलिम की मौत आलम की मौत है। ज़ैल की नज़म में इल्म की खूबियाँ बड़े ही दिलकश अंदाज में बयान की गई है। तो चलिए अब हम जान पहचान की तरफ आते हैं। इस नज़्म इल्म के शायर हैं फ़ानी बदायूनी, जो कि एक गज़ल गो शायर हैं, एक मशहूर शायर हैं। इनका असल नाम जो है वो शौकत अली था। 13 सितंबर सन 1889 को वो बदायूं के एक कस्बे इस्लाम नगर में पैदा हुए। फ़ानी बदायूनी ने बरेली से बीए का इम्तिहान पास करने के बाद डिप्टी इंस्पेक्टर के मदारिस बन गए। फिर एलएलबी का इम्तिहान पास करके बदायूं में वकालत की, लेकिन इस पेशे से उन्हें दिलचस्पी नहीं थी। आखिरी उम्र में उन्होंने हैदराबाद के एक सरकारी स्कूल में सदर मुदर्रिस के फ़राइज़ अंजाम दिए। कुलियात फ़ानी, बाक़ियात फ़ानी इनके कलाम के 2 मजमूए शाये हो चुके हैं। दर्द अंगेज़ी, एहसास की शिद्दत और ख़याल की गहराई इनके कलाम की नुमायाँ खूबियाँ हैं। 27 अगस्त सन 1941 को वो इस दार फ़ानी से कूच गए। तो चलिए बच्चों, अब इस नज़्म को हम तरन्नुम के साथ सुनेंगे और आपको भी इस तरह से याद करना है। ऐ इल्म तेरी ज़ात से दुनिया का भला है, दुनिया ही नहीं दीन की भी तुझ पे बिना है। तू जिसके नहीं पास वो इंसान नहीं है। इंसान को शर्फ इल्म से खालिक ने दिया है। तू है वो ख़ज़ाना कि जिसे तू नहीं हासिल। अगर शाह ज़मां भी हो तो मुफलिस है, गदा है। खोया नहीं जिसने तुझे जिस वक्त भी पाया, भूला नहीं जिसने कि तुझे सीख लिया है। तेरे ही सबब से है फलां तू की ये शोहरत, रुतबा ये अरस्तो
भी तूने ही दिया है। किस खत्ते दुनिया में नहीं तेरी हुकूमत, शाहों का सर आगे तेरे हर वक्त झुका है। गुमराह रहे खल्क़ अगर तू न हो रहबर, अगर तू न कहे किस को खबर कौन खुदा है सनत व हिरफत में भी मुमताज़ वही कौम, सौ जान से जो तेरी अदाओं पे फिदा है। जिसने तुझे छोड़ा वो गया दोनों जहां से, बेदीन है रुसवाए ज़माना है बुरा है। चखज़ाए इल्म खुदा के लिए फ़ानी, ऐसा तुझे क्या अपनी जहालत में मज़ा है। तो बच्चों, इसके बाद अब हम इन अशआर की तशरीह देखेंगे, खुलासा देखेंगे। सबसे पहले इस नज़्म के पहले बंद में बताया गया है, ऐ इल्म तेरी ज़ात से दुनिया का भला है, दुनिया ही नहीं दीन की भी तुझ पे बिना है। इल्म हासिल करना ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया में ही कामयाबी नहीं मिलने वाली है, बल्कि हमें आखिरत में भी इस इल्म का फ़ायदा है। बिना के मानी होते हैं बुनियाद, यानी दीन की बुनियाद भी इल्म पर ही मुबनी है। इसीलिए शायर इस शेर में कह रहे हैं कि हमें दुनिया और आखिरत दोनों ही ज़िंदगी संवारने के लिए इल्म हासिल करना बहुत ही ज़रूरी है। अब हम इस दूसरे अशआर की तरफ आते हैं कि तू जिसके नहीं पास वो इंसान नहीं है, इंसान को शर्फ इल्म से खालिक ने दिया है। एक मशहूर कौल है कि जिसके पास इल्म है वो इल्म इंसान को इंसान बना देती है। एक कौल है कि इल्म जो है वो इंसान को इंसान बना देती है। इस शेर में यही बताया गया है कि जिसके पास इल्म है वो इंसान बन जाता है, और जिसके पास इल्म नहीं है वो हैवान बन जाता है। यानी कि उसको जो है इल्म अच्छी तरह से हासिल न करने की वजह से वो बुरी तरह से बिहेव करता है। इंसान को शर्फ इल्म से खालिक ने दिया है कि अल्लाह ताला ने हमें ये शर्फ बख्शा है कि हम जो है इल्म हासिल कर सकते हैं। इसके बाद तीसरे बंद में हम देखेंगे, तू है वो ख़ज़ाना कि जिसे तू नहीं हासिल, गर शाह ज़मा भी हो तो मुफलिस है गदा है। इल्म है एक ऐसा ख़ज़ाना है कि वो जिसे भी हासिल हो जाता है वो बादशाह बन जाता है और इस दुनिया में नाम कमाता है। इल्म ही की बदौलत बड़े बड़े जो है साइंसदान, बड़े बड़े सियासतदान जो है मशहूर हुए हैं। और इल्म अगर हासिल न है तो अगर वो बादशाह भी रहा तो मुफलिस हो जाता है, गरीब हो जाता है। गदा यानी फ़कीर। जिसके पास इल्म नहीं है वो बादशाह रहकर भी गरीब और फ़कीर हो जाता है। उसके बाद अगला शेर हम देखेंगे कि खोया नहीं जिसने तुझे जिस वक्त भी पाया, भूला नहीं जिसने कि तुझे सीख लिया है। इल्म एक ऐसा ख़ज़ाना है कि जिसे हासिल हो जाता है या फिर जिसने उसको हासिल करने के बाद नहीं खोया, और जिस वक्त भी उसने इल्म को हासिल किया वो कभी नहीं भूल सकता। यानी उस इल्म की बिना पर वो अपनी ज़िंदगी को संवार सकता है और अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बना सकता है। इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि जिसने भी इल्म हासिल किया वो उसको नहीं खो सकता है और उसकी बिना पर वो आगे तरक्की की मंजिल तय करता ही रहता है। वो नहीं भूल सकता अपने हासिल किए हुए इल्म को और अपनी ज़िंदगी में उसका सही इस्तेमाल कर सकता है। इसीलिए हमें इल्म हासिल करना चाहिए। अगले बंद में देखेंगे
کہ تیرے ہی سبب سے ہے فلاطوں کی یہ شہرت، رتبہ یہ ارسطو کو بھی تو نے ہی دیا ہے۔ تو اس دیکھو بچوں، اس میں فلاطوں اور ارسطو یہ نام دیے گئے ہیں، یہ دو ایسے مشہور فلسفی ہیں جو پوری دنیا میں مشہور ہو گئے ہیں۔ یہاں پر اسی لیے اس شعر میں پانی بدایوں نے کہا ہے کہ تیرے ہی سبب، یعنی علم ہی کے سبب سے ارسطو اور فلاطوں جو ہے انہوں نے شہرت پائی ہے اور علم کی ہی بدولت یہ اونچے مقام پر پہنچ گئے ہیں۔ اس کے بعد اگلے بند میں ہم دیکھیں گے کہ کس خطے دنیا میں نہیں تیری حکومت، شاہوں کا سر آگے تیرے ہر وقت جھکا ہے۔ یعنی علم ہر خطے میں موجود ہے، دنیا کے ہر کونے کونے میں علم موجود ہے، علم کی ہی ہر طرف حکومت ہے۔ شاہوں کا سر آگے، یعنی بڑے بڑے بادشاہوں کا بھی سر علم کے آگے جھکا ہوا ہے۔ یعنی وہ علم جس کے پاس نہیں ہے، اگر بادشاہ بھی رہے گا تو اس کا علم کے آگے اس کا سر جھکا ہوا ہے۔ اسی لیے ہر خطے دنیا میں علم پہنچا ہوا ہے۔ اس کے بعد آگے ہم دیکھیں گے کہ ہے صنعت و حرفت میں ممتاز وہی قوم، سو جان سے جو تیری اداؤں پہ فدا ہے۔ علم حاصل کر کے ہی انسان نے صنعت و حرفت کے شعبے میں ترقی کی ہے، بڑی بڑی عمارتوں کو بنایا ہے، الگ الگ سائنسی شعبے میں ترقی کی ہے۔ اسی لیے یہاں پر کہا گیا ہے کہ صنعت و حرفت میں جو ترقی ہوئی ہے وہ علم کی بدولت ہی ہوئی ہے۔ اسی لیے سو جان سے، یعنی پوری محبت سے علم پر فدا ہو جانا ہے، ہمیں علم حاصل کرتے ہی رہنا ہے۔ اس کے بعد آگے بند میں ہم دیکھیں گے کہ جس نے تجھے چھوڑا وہ گیا دونوں جہاں سے، یعنی جس نے علم کو حاصل نہیں کیا وہ گمراہ ہو گیا ہے، اس دونوں جہاں سے دور چلا گیا ہے، بے دین ہے، یعنی اس کو دین کا بھی علم حاصل نہیں ہوا ہے، رسوائے زمانہ ہے برا، یعنی وہ کیا ہو گیا ہے، زمانے میں رسوا ہو گیا ہے، ذلیل ہو گیا ہے، گمراہی کے راستے پر چل گیا ہے۔ اس لیے علم کا ساتھ ہمیں نہیں چھوڑنا ہے، دونوں جہاں میں علم کو حاصل کرنا ہے۔ اس کے بعد چخ ذائقہ علم خدا کے لیے فانی، ایسا تجھے کیا اپنی جہالت میں مزہ ہے۔ آخری شعر میں شاعر نے فانی، یہ ان کا نام یعنی تخلص استعمال کیا ہے۔ پانی بدایونی نے اس آخری شعر میں اپنے تخلص کے استعمال کرتے ہوئے خود کو کہا ہے، اپنے آپ سے کہا ہے کہ اے فانی، تو بھی اس علم کا ذائقہ چکھ لے، تجھے ایسا کیا اپنی جہالت میں مزہ ہے، یعنی اس طرح سے جہالت میں نہیں رہنا ہے ہمیں اور علم کو حاصل کرتے ہی رہنا ہے۔ اس طرح سے ہمیں علم حاصل کرنے کا درس دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اب ہم اس نظم کے الفاظ معنی پر غور کریں گے۔ سب سے پہلے معنی و اشارات میں ہم دیکھیں گے کہ بنا کے معنی ہوتے ہیں بنیاد، اس کے بعد ہیں خالق کے معنی ہے مراد اللہ تعالیٰ، شادمانی، شاہ زماں یعنی دنیا کا بادشاہ، اس کے بعد ہے حرفت، کاریگری، اس کے بعد سوجاں سے فدا ہونا یعنی بہت محبت کرنا، رسوائے زمانہ یعنی دنیا میں ذلیل ہونا۔ اس کے بعد ہم اس نظم کے ایک جملے کے جوابات دیکھیں گے۔ سب سے پہلے اس میں پہلا سوال ہے کہ سکندر نے پہلے دریا کیوں پار کیا؟ تو بچوں برابر ہے کہ دریا میں ڈوب جانے کا خطرہ تھا، اس لیے سکندر نے پہلے دریا پار کیا۔ دوسرا سوال ہے کہ فانی نے وکالت کیوں چھوڑ دی؟ صحیح ہے بچوں کہ فانی کو وکالت کے پیشے سے دلچسپی نہیں تھی، اس لیے انہوں نے وکالت چھوڑ دی۔ تیسرا سوال ہے کہ فانی بدایونی کی شاعری میں کون سی خصوصیات پائی جاتی ہیں؟ درد انگیزی، احساس کی شدت اور خیال کی گہرائی فانی بدایونی کے شاعری کی خصوصیات ہیں۔ اس کے بعد چوتھا سوال ہم دیکھیں گے کہ خدا نے انسان کو کس چیز کے سبب عزت بخشی ہے؟ اس کا جواب آئے گا کہ خدا نے انسان کو علم ہی کے سبب عزت بخشی ہے۔ پانچواں سوال ہے کہ علم کی رہبری نہ ہونے پر انسان کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ علم کی رہبری اگر نہ ہو تو انسان گمراہی کے راستے پر جاتا ہے۔ اس کے بعد
مختصر سوال کے جواب وغیرہ آپ لکھیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اس میں آپ کی ایک سرگرمی ہے کہ بہت علم والے کو عالم کہتے ہیں۔ اس مثال کے مطابق کیا کریں گے آپ؟ ذیل کے فقرے کے لیے ایک لفظ لکھیں گے، جیسا فقرے اور معنی ایک دو کالم بنائیں گے، اور اس میں ہے عقل والا، عقل والے کو کیا کہیں گے؟ عقل مند۔ صبر کرنے والا صابر، ظلم کرنے والا ظالم، ظلم سہنے والا مظلوم، قتل کرنے والا قاتل، حکومت کرنے والا حاکم، غفلت کرنے والا غافل۔ اس کے بعد دوسرا سوال ہے سرگرمی کے طور پر آپ کو کہ نیچے دیے ہوئے الفاظ کی مدد سے خانہ پوری کیجیے اور ان الفاظ کے معنی لغت میں تلاش کر کے لکھیے۔ تو آپ کو وہاں پر الفاظ لکھنے ہیں، وہ کالمز کو مکمل کرنا ہے جیسا کہ تصویر میں دکھایا گیا ہے۔ اس طرح سے آپ مکمل کریں گے اور ساتھ میں وہاں پر معنی بھی دیے گئے ہیں۔ دیکھیے پہلا ہے علم، یہاں پر اوپر نیچے آپ جوڑیں گے علم۔ اس کے بعد ہے عالم، عالم کے معنی ہوتے ہیں جاننے والا، علم رکھنے والا۔ اس کے بعد ہے علماء، علماء کے معنی ہوتے ہیں عالم کی جمع۔ اس کے بعد تیسرا جو ہے معلم، معلم یعنی استاد۔ اس کے بعد معلوم، معلوم یعنی جانکار۔ اس کے بعد ہے علمیت، علمیت کے معنی ہیں علم والا و علم جاننے والا۔ اس کے بعد معلمات، معلم کی جمع ہے، معلمین جو ہے وہ معلم کی جمع یا استاد، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ غیر متعلقہ لفظ کے اطراف دائرہ بنانا ہے۔ پہلا ہے مفلس، غدا، امیر، غریب۔ اس میں غیر متعلق لفظ کون ہے؟ صحیح ہے بچوں، امیر یہ لفظ غیر متعلقہ ہے کیونکہ مفلس، غدا اور غریب کے ایک ہی معنی ہیں، یہ تینوں ایک ہی معنی میں آتے ہیں، اور امیر یہ اس کی ضد ہے، اس لیے اس کو دائرہ کریں گے۔ اس کے بعد ہے افلاطون، سقراط، ارسطو، سکندر، اس میں سکندر الگ آئے گا۔ اس کے بعد دنیا، جگ، کائنات اور چاند، چاند کو گول کریں گے، برابر ہے بچوں۔ اس کے بعد مخلوق، خدا، رب اور خالق، مخلوق کو دائرہ بنانا ہے، اس کے اطراف میں خدا، رب اور خالق ایک ہی معنی رکھتے ہیں، ٹھیک ہے بچوں۔ تو آپ کو یہ، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو یہ نظم سمجھ میں آ گئی ہوگی، امید ہے۔ آپ کیا کریں گے؟ آپ یہ تمام سوال جواب اور ان سرگرمیوں کو حل کریں گے، اور ایک سوال ہے آپ کے لیے، آپ کو حل کرنا ہے کہ علم سے متعلق اقوال زرین اپنے بیاض میں 10 یا 15 لکھنا ہے، اور علم کی اہمیت کے مطابق ایک مضمون بھی لکھیں گے اور اپنے کلاس ٹیچر کے واٹس ایپ نمبر پر سینڈ کریں گے۔ اللہ حافظ۔